अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो आप सब लोगों के लिए देखना इंतहाई ज़रूरी है। तमाम सोशल मीडिया पर ये हॉट टॉपिक है और ट्विटर के ऊपर ये टॉप ट्रेंड बना हुआ है, जहाँ पर आप लोगों ने देखा कि सूबे बलूचिस्तान में क्वेटा के अंदर एक इलाका है बारखान, वहाँ पर एक 40 साल की खातून और उसके 2 बेटों को गोलियाँ मारकर छलनी किया जाता है और उसके बाद उनकी लाशों को कुएँ में फेंक दिया जाता है। और ये सब करने वाला कोई और नहीं बल्कि उसी इलाके का एक सियासतदान होता है, जो कि हमारे यहाँ की सियासी पार्टी का एक अहम बंदा है। और उसके बाद हर जगह पर ये खबर फैल जाती है और जो वो वारसीन हैं वो क्या करते हैं कि वो क्वेटा के अंदर जाकर ना सिर्फ एहतजाज करते हैं, बल्कि वो वज़ीर आला हाउस के सामने लाशों को रखकर एहतजाज करते हैं और कहते हैं कि जब तक हमारी मांगों को पूरा नहीं किया जाएगा, जब तक कि इसकी इब्तदाई तहकीकात सामने नहीं आएंगी, तब तक हम लाशों को नहीं दफनाएंगे। ये इतनी अंदोनाक कहानी और ये वाक़या जो सामने आया है, इसके बारे में आज मैं आपको रिपोर्ट करूंगी। आपको मैं ये बताऊंगी कि असल में इस दरिंदा नुमा शख्स की क्या दुश्मनी थी, इसने क्यों इस खातून को और इसकी पूरी फैमिली को अब भी जेल के अंदर रखा हुआ है, और ये सारा मामला क्या है, मैं आप लोगों तक बिल्कुल सही मिनो अन पहुंचाती हूँ वाकया। और मैं आपको ये भी बता दूं कि क्या ये जिस तरह के इलाके हैं बलूचिस्तान टाइप के या कोयटा टाइप के, वहाँ पर जिरगे और वहाँ पे पंचायतों के सिस्टम होते हैं, इसलिए वहाँ पर पुलिस जो है वो इतनी एक्टिव नहीं होती, इसलिए पुलिस ने भी इसमें अपना कोई अहम किरदार अदा किया है या नहीं किया है, और क्या इसकी कोई रिपोर्ट अब तक सामने आई है या नहीं आई है, ये तमाम चीज़ें मैं आज इस छोटे से वीडियो में आपको बता देती हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि होता कुछ यूँ है जनाब, कि एक माँ जिसकी उम्र 40 साल बताई जाती है, जिनका नाम बताया जाता है जी गरनाज, इनका इनके 2 बेटों की साथ में लाशें मिलती हैं। एक बेटा जो है उसकी उम्र है जी 22 साल और उसका नाम है जी मोहम्मद नवाज़, और जो दूसरा बेटा है वो है जी 15 साल का और उसका नाम है जी अब्दुल कादिर। अब इन तीनों की लाशें जो हैं वो अचानक एक कुएँ में से निकलती हैं, जिसको देखकर अहले इलाका जो हैं, अहले मोहल्ला जो हैं, वो इन शदीद इज़्तिराब का शिकार होते हैं और उनको पानी में से बाहर निकाला जाता है, कुएँ में से बाहर निकाला जाता है, और जब बाहर निकाला जाता है तो सब लोग ये समझते हैं कि इनको मारा गया है या कुएँ में गिर के इनकी हलाकत हो गई है। अच्छा, अब ये सब कुछ इतना ख़तरनाक तरीके से क्यों होता है, ये मैं आपको बता देती हूँ कि क्वेटा का एक इलाका है जी, जहाँ जिसको कहते हैं बारखान, वहाँ पर ये वाक़या पेश आता है। और वहाँ पर जनाब जी मैं आपको बता दूँ कि ये जो ख़ातून है जिनका कत्ल किया गया है, 40 साला ये जो ख़ातून है गरनाज़, इनका कुछ ही दिन पहले अभी एक वीडियो बयान भी आया था, जिसमें इन्होंने हाथ जोड़ के कुरान पाक को हाथ में लेकर और तमाम लोगों से रिक्वेस्ट की थी कि इनको बाज़याब करवाया जाए। और इन्होंने इल्ज़ाम आयद किया था कि यहाँ के जो एक सियासतदान है, जिनका नाम उन्होंने बताया था, सूबाई वज़ीर हैं जी सरदार अब्दुर रहमान खिरान। उन्होंने कहा था कि जी इस शख्स के घर पे, इस शख्स के डेरे पे, इस शख्स के फार्म हाउस के ऊपर एक निजी जेल है और उस जेल के अंदर इस शख्स ने हमें पिछले 4 साल से कैद करके रखा हुआ है। और ये जो खातून है गरनाज़ और जो इनके 2 बेटे कत्ल हुए हैं, इसके अलावा अभी भी उनके 4 बच्चे उसी जेल के अंदर गल सड़ रहे हैं। इस खातून ने कहा कि इनको रेस्क्यू किया जाए, इन्हें बचाया जाए और इनका कोई कसूर नहीं है, और ये जो हैं वो ज़िंदा वहाँ से निकलना चाहती हैं, और उनको ये भी डर था कि इनको मार दिया जाएगा। और फिर वही होता है कि कुछ नहीं होता, कोई आवाज़ नहीं सुनी जाती। हालाँकि उस वक़्त क्वेटा के अंदर जो है, इनके लिए जब ये वीडियो बयान इन्होंने जारी किया था, उस वक़्त एक एहतजाजी मुज़ाहिरा ज़रूर हुआ था, लेकिन उस एहतजाजी मुज़ाहिरे के नतीजे में हुआ कुछ भी नहीं, किसी ने कोई बाज़याब नहीं करवाया। वहाँ पे पुलिस, आपको पता है कि ये जो वडेरे होते हैं या ये इस वडेरे टाइप के सियासतदान होते हैं, इनके डेरों पे उनकी हिम्मत ही नहीं होती कि वो वहाँ पे जाएँ। आपने देखा होगा अक्सर ये वडेरे अपने कुत्ते छोड़ देते हैं बेचारे मज़ारों के ऊपर और उनके ऊपर ज़ुल्म-ओ-सितम ढाते हैं, तो आप फिर सोचें कि क्यों नहीं ज़लज़ला आएँगे और क्यों नहीं कुछ आएगा। अच्छा, अब हुआ ये है कि जो इनके वारिसीन हैं, इन्होंने वहाँ पर अहले इलाका और अहले मोहल्ला के साथ मिलकर क्या किया, इन्होंने इन लाशों को उठाया और जो वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं, उनके पास जाकर वज़ीर आला हाउस के बाहर रख दी लाश और कहा कि जब तक आप लोग इस इंक्वायरी का नोटिस नहीं लेते हैं, तब तक मीर बज़ंजो साहब की मैं बात कर रही हूँ, उनके सामने जाके रख दिया कि जब तक नोटिस आप नहीं लेते हैं, तब तक हम जो हैं, वो किसी भी सूरत
جو ہے وہ ان کی تدفین نہیں کریں گے، جو کہ ایک اچھا عمل تھا۔ اس کے بعد فائنلی پولیس جو ہے وہ حرکت میں آئی، اور پولیس نے جناب کیا کیا ہے کہ پولیس نے اب اپنی تحقیقاتی رپورٹ جو ہے وہ آئی جی کو جمع کرا دیا ہے۔ اب میں کچھ اور مزید امپورٹنٹ انفارمیشنز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ پولیس کی جو رپورٹ آئی ہے وہ کیا آئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گی کہ جو آ، اس واقعے کی جو بازگشت ہے اس میں بلوچستان اسمبلی تک جو ہے یہ بازگشت پہنچی ہے، اور وہاں پر کیا ہوا ہے، کیا ہمارے سیاستدانوں نے اس کے لیے کچھ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اور خاص طور پہ جس سیاستدان کے اوپر الزام لگا ہے ان کا اب کیا موقف ہے۔ لیکن پہلے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ یہ جو خاتون ہیں جن کی ہلاکت ہوئی ہے اور جن کے ساتھ ان کے 2 بچوں کو مارا گیا ہے، ان کے جو شوہر ہیں ان کا کیا کہنا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ ان کے شوہر کا نام ہے جی خان محمد مری۔ انہوں نے بتایا کہ بنیادی طور پہ ان کا تعلق جو ہے وہ کوہلو، وہاں پر ایک علاقہ ہے وہاں سے ہے، اور وہ انہوں نے ساتھ میں یہ بیان دیا ہے پولیس کو، جو اپنا ابتدائی بیان ریکارڈ کروایا ہے، اس میں انہوں نے بتایا کہ ان کے بچے جو ہیں وہ سردار عبدالرحمان کھتران، یعنی کہ جو سیاستدان ہے جنہوں نے بیسیکلی مارا ہے، جن کے اوپر الزام مبینہ طور پہ لگ رہا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی ان کے ملازم تھے ہم لوگ، اور ہم لوگ بارکھان کے اندر یہ جو سیاستدان ہے یہ رہتے تھے اور کوئٹہ میں مقیم تھے، ہم ان کے گھر میں کام کرتے تھے۔ پھر انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے الزام عائد کیا کہ 2019 میں یہ واقعہ پیش آتا ہے کہ سردار عبدالرحمان کھیتران جو ہیں وہ ان کو بلاتے ہیں اور ان کے بیٹے انعام شاہ کو کہتے ہیں کہ ان کو اپنے بیٹے انعام شاہ کے خلاف ایک کیس میں، یعنی یہ جو سیاستدان ہے ان کا جو بیٹا ہے اس کے خلاف ایک کیس ہوا ہے، اس کیس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ آپ نے جھوٹی گواہی دینی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میرے بیٹے نے صاف انکار کر دیا، میرے بیٹے نے کہا کہ میرا کام ہے آپ کی ملازمت کرنا، آپ کی چوکیداری کرنا، میں جھوٹی گواہی جو ہے وہ نہیں دے سکتا، میں جھوٹی گواہی نہیں دوں گا، کیونکہ میں نے اگر جھوٹی گواہی دی تو میں اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ اس پہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو سیاستدان تھا یہ غصے میں آ گیا، اس کی ایگو کو نقصان پہنچا، اور اس نے جناب عالی کیا کیا کہ اس نے میرے بچوں کو اور میری بیوی کو اور سب کو پکڑ کر پوری فیملی کو جیل میں ڈال دیا جو اس کے گھر میں موجود تھی۔ اس کے بعد انہوں نے مزید الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ اس کیس میں مجھے بھی نامزد کرایا گیا، جس پہ مجھے گرفتار بھی کیا گیا، لیکن 3 سال جیل کاٹنے کے بعد میں کیس سے باعزت بری ہو گیا، جس کے بعد بھی وہ مجھے بلیک میل کرتا رہا اور کہتا رہا کہ جھوٹی گواہی دو گے تو ہی تمہارے بچے تمہیں ملیں گے، ورنہ تمہیں چھوڑا نہیں جائے گا اور نہ تمہیں ملنے دیا جائے گا۔ اس کے بعد اب میں آپ کو بتا دوں کہ جب پولیس جو ہے وہ ان کے گھر پہ چھاپے مار رہی ہے، اور جب پولیس نے چھاپا مارا تو اس میں جو سردار عبدالرحمان ہیں، یہ جو کھیتران صاحب ہیں، ان کا کیا کہنا ہے، یہ جو سیاستدان ہے جن کے اوپر اتنا بڑا یہ الزام عائد ہوا ہے، ان کا رد عمل سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی خان محمد مری اور مری اتحاد کی جانب سے لگائے گئے الزامات کو میں سختی سے مسترد کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میری ساکھ کو مجروح کرنے کے لیے ان افراد نے مجھ پہ قتل کا بے بنیاد الزام لگایا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کچھ لوگوں کو انٹرویوز بھی دیے ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ مارے جانے والے افراد ان کی تحویل میں تھے ہی نہیں، یعنی کہ یہ جو سیاستدان صاحب ہیں انہوں نے تو مکمل طور پہ انکار کر دیا، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ جس کنویں سے لاشیں نکالی گئی ہیں اس کنویں کو اگر دیکھا جائے تو وہ میرے گھر سے 2 کلومیٹر دور ہے، اگر میں نے ان کو مارنا ہوتا تو میں ان لاشوں کو اپنے گھر کے قریبی کنویں میں کیوں نہ پھینکتا۔ یہ سوال کیا ہے جی ان سیاستدان صاحب نے۔ ظاہری بات ہے جب کوئی کسی کو مارتا ہے تو دور ہی جا کے پھینکتا ہے۔ مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ انہوں نے یہ سوال کیوں لوگوں سے پوچھا، آئی ڈونٹ نو، یا شاید ان کا یہ کہنے کا مقصد ہوگا کہ میری زمینوں کے آس پاس جو میرے اپنی حدود میں کنواں آتا ہے میں وہاں پہ کیوں نہیں میں نے پھینکا۔ لیکن بہرحال انہوں نے اپنا جو بیان ہے وہ یہ ریکارڈ کروایا۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ اس پورے واقعے کے اندر جو یہ اتنا ظلم و ستم ہوا ہے، اور جس طرح سے وزیر اعلیٰ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے جس طرح سے احتجاج ہوا ہے، اس کی بازگشت جو ہے وہ بلوچستان اسمبلی تک بھی جا پہنچی ہے، اور اس واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے اس کی تحقیقات کے لیے جوائنٹ انویسٹیگیشن جو ٹیمز ہیں وہ بھی بنا دی گئی ہیں، اس کی بھی ہدایات جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہیں۔ اس واقعے کی بازگشت جو ہے وہ جب بلوچستان اسمبلی کے اجلاس میں سنائی دی تو میں آپ کو بتا دوں کہ کولو سے تعلق رکھنے والے جو وزیر تعلیم میر نصیب اللہ مری اور متعدد اراکین ہیں، انہوں نے اس کی بھرپور مذمت بھی کی، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے واک آؤٹ بھی کیا، اور یہ پہلی بار ہو رہا ہے کیونکہ اس سے پہلے اگر کسی سردار کے اوپر کوئی الزام عائد ہوتا تھا کوئی بھی اس کو منع نہیں کر سکتا تھا، کوئی اس کے اوپر سوال نہیں اٹھا سکتا تھا،
اور جو پولیس ہے فائنلی انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے چھاپے مارے ہیں، لیکن ابھی فی الحال کوئی بھی شخص جو ہے وہ گرفتار نہیں ہوا، اور ابھی تک جو ہے وہ ہمیں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ملی ہے وہاں سے۔ لیکن جیسے جیسے یہ معاملہ آگے بڑھے گا، جیسے جیسے لوگوں کا احتجاج آگے بڑھے گا، اور جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ اللہ کرے کہ اس میں انصاف ہو، تو پھر جیسے جیسے فردر اس میں ڈیولپمنٹ ہوگی وہ میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں گی۔ اور آپ لوگ اس پورے واقعے کے بارے میں جب آپ نے سنا تو آپ کے دل پہ کیا گزری؟ میں جب یہ پوائنٹس لکھ رہی تھی تو یقین کریں میری آنکھوں میں آنسو تھے، بہت تکلیف مجھے ہوئی کہ لوگ جھوٹی گواہیوں کے لیے مار دیتے ہیں۔ لوگ 500 روپے کے لیے قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے جھوٹی قسمیں کھا لیتے ہیں۔ لوگوں کا کوئی دین، ایمان، ضمیر کچھ رہا ہی نہیں ہے۔ یہ قیامت کی وہ تمام نشانیاں ہیں جو مکمل پوری ہو گئی ہیں۔ مجھے نہیں لگتا اب کوئی نشانی باقی رہ گئی ہے جو ہم سوچیں کہ آنے والے وقتوں میں آئے گی۔ سب کچھ پورا ہو چکا ہے۔ اب ضرورت ہے تو ایک مسیحا کے آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ دجالیت تو پھیل چکی ہے ہر طرف۔ اب آپ اس بارے میں جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، میں پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پان۔